जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम। अभी हम हमारे न्यू गेस्ट के साथ हाजिर हैं। जिस तरह से कल मैंने एक पोस्ट के ज़रिए इन्फॉर्म किया था कि मैं एक स्टार्ट करने लगा हूँ इंटरव्यू सीरीज़, जिसमें हमने डिफरेंट पीपल फ्रॉम डिफरेंट एजुकेशनल एंड सोशल बैकग्राउंड्स, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी अपने गेस्ट को लाएंगे और आपके साथ इंटरव्यू कराएंगे, जानेंगे उनके बारे में कि वो क्या करते हैं, क्या करना चाहते हैं, उनके लाइफ गोल्स क्या हैं, या उनका मैसेज क्या है हमारे यूथ के बारे में, जो हमारे पाकिस्तान के यूथ हैं उनको एम्पावर करने के लिए उनके क्या आइडियाज़ हैं। तो आज हमारे पास हमारे जो गेस्ट हैं मिस्टर अखुनज़ादा नासिर अली। ही इज़ फ्रॉम चारसड्डा एंड ही इज़ अ टीचर बाय प्रोफेशन, एक उस्ताद हैं एंड इन्होंने एमबीए भी किया हुआ है। तो आइए जानते हैं इनसे कि ये क्या करना चाहते हैं, इनके गोल्स क्या हैं एंड इनका मैसेज क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम सर अखुनज़ादा नासिर अली साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है जी। माशाल्लाह। अच्छा, आप ज़रा हमें बताइए कि आप कौन हैं, क्या करते हैं एंड कहाँ से हैं। मैंने बताया कि चारसड्डा से हैं, बट थोड़ा सा अपना एक इंट्रोडक्शन करा दें ताकि सबको पता चल सके। जी जी, I am Nasir Ali, as the name is already written there, and I am from Charsadda, and I have done business master in business administration, and also I have done MS in human resource management. The coursework is completed, and inshallah my thesis will be completed soon. And by profession, I'm a teacher, and I'm teaching for the last roundabout 15 years. So this is my short intro. या ग्रेट। अच्छा, आप चारसड्डा से हैं, तो ज़रा हमें बताएं कि ये चारसड्डा कहाँ पर है। ये चारसड्डा की क्या उसकी कोई मशहूर कोई चीज़ या फिर उसकी कोई क्वालिटीज़, कोई अच्छी चीज़ें, अच्छी बातें हमें भी बताएं ताकि आपके शहर के बारे में हम भी जान सकें और सारे जान सकें। अच्छा अच्छा, चारसद्दा बुनियादी तौर पे इट्स अ पार्ट ऑफ केपीके प्रोविंस, ग्रेट। और केपीके में ये है, पेशावर से तकरीबन कोई 30 किलोमीटर के फासले पर है। अच्छा। पुराना पुराना एक शहर है, यानी इसकी हिस्ट्री थोड़ी सी पुरानी है। यहाँ पर पुराने नवादरात वगैरह भी मिलते हैं। यानी वो जो पुराना नाम इसका था पुष्किलावती को फिर चेंज करके फिर ये चारसद्दा बना, और हर्षनगर के नाम से भी यानी उसको पुकारा जाता है। हर्षनगर यानी 8 मुख्तलिफ यानी छोटे छोटे जो शहर बने थे यहाँ पर, उसकी वजह से यानी ये पहचाना जाता है। चारसद्दा में बहुत सारी चीजें हैं, मशहूर चीजें भी हैं। यानी चारसद्दा का जो चप्पल है बड़ा फेमस है पूरे पाकिस्तान में। कप्तान चप्पल जो इमरान खान साहब आजकल इस्तेमाल करते हैं, वो चारसद्दा की ही चप्पल इस्तेमाल करते हैं। अच्छा। बहुत सारे ऐसे पॉलिटिशियंस आपको मिलेंगे जो चारसद्दा की चप्पल, हैंडमेड चप्पल है, और बड़े मजबूत होते हैं, ये खूबसूरत भी होते हैं। इसके अलावा ड्यूरेबिलिटी होती है इसकी। चारसद्दा में गुड़ बहुत ज्यादा मशहूर है। गुड़ यहाँ का शुगर यानी जिस शुगर कैन वगैरह बनता है इससे। इसके अलावा चारसद्दा की चावल मशहूर है, मोटे चावल, और चारसद्दा का खदड़ कपड़ा बहुत मशहूर है। ये चंद चीजें हैं जो बहुत ज्यादा मशहूर है। इसके अलावा आजकल जो डैम बन रहा है, मोमन डैम, ये भी चारसद्दा में है। तो अब मैं ग्रेट। क्या बताऊं, चारसद्दा यानी एक बेहतरीन शहर है। लोग बड़े अच्छे हैं, यहाँ के मेहमान नवाजी बहुत ज्यादा आम है। अच्छा। जी वेरी नाइस एंड अच्छा, ये जो डैम बन रहा है, आपने बात की कि ये चारसड्डा में बन रहा है, आपने उधर आप गए हैं जो डैम बन रहा है चारसड्डा में, उधर किस तरह से बना है और क्या जी जी बिल्कुल। कंस्ट्रक्शन हो रही है, क्या हो रही है, उसके बारे में भी कुछ बताएं हमको। जी जी, मैं बिल्कुल गया हूँ। मैं असल में यानी अक्सर जाता हूँ, क्योंकि मेरी जो सिस्टर है वो रहती है वहां पर उस साइड पे। अच्छा। ये डैम बुनियादी तौर पे दरियाई सवात जो आया है या चारसदा से ये गुजरता है, ये उस पे बन रहा है। और लोकेशन बड़ी अच्छा। प्यारी है। अबाजे एक इलाका है चारसदे में, वहाँ का आम बहुत ज्यादा मशहूर है अबाजे का।
تو یہ اس علاقے میں بن رہا ہے، اور علاقہ ہے تھوڑا سا یعنی پہاڑ وغیرہ ہے وہاں پر، اور یہ پہاڑوں کے درمیان سے یعنی یہ جو پانی کا ریزروائر ہے وہ پہاڑوں کے درمیان سے ہوگا انشاءاللہ۔ گریٹ گریٹ نائس۔ اچھا، اور چارسدہ میں اور کیا چیزیں ہیں، اور وہاں کے لوگوں کے بارے میں، کلچر کے بارے میں بھی ہمیں بتائیں کہ کلچر کیسا ہے وہاں کے لوگ، کیا پٹھان پروفیشن لوگ کون ہیں سے کرتے سارے، ہیں یہاں پر؟ اچھا، زیادہ تر پختون پروفیشن ہے کون سارے، سا ہے، کیا یعنی کرتے ہیں؟ پیور پختون۔ اچھا یہاں پر آپ کو لوگ یوسف زئی قبیلے کے ملیں گے، اس کے علاوہ محمد زئی قبیلے کے ملیں گے، اور میں ہوں اخون زادہ، یعنی اخون زادہ لوگ یہاں پر ملتے ہیں، دورانی آباد ہے لوگ، اور لوگوں کا جو یعنی روزگار ہے، زیادہ تر لوگ نوکریاں کرتے ہیں یہاں پر، لیکن ایسے لوگ ہیں جن کی اپنی زمینیں ہیں وہ مزدوروں کے ذریعے کاشت کرتے ہیں، کھیتی باڑی بھی ہے یہاں، اور یہاں کا جو زمین ہے اس علاقے کا چرسدے کا یہ بہت زیادہ زرخیز ہے، کیونکہ پھل بھی آپ کو ملیں گے یہاں پر، آپ کو سبزیاں بھی ملیں گی، جیسے کہ اسٹرابری بہت مشہور ہے وہ یہاں پر اگتا ہے، اس کے علاوہ املوک ایک یہاں پر ایک لوکل ہے میوہ، وہ بھی بڑا مشہور ہے، کھجوریں بہت زیادہ اگتی تھی پہلے لیکن ابھی نہیں ہے، وہ ختم ہو گئی ہے، کیونکہ پتہ نہیں جو کلائمیٹک چینج ہے نا اس کی وجہ سے کھجوریں ہماری ختم ہو گئی ہے، پانی بہت زیادہ ہے، 5 دریا ہے ادھر، دریائے سوات، دریائے کابل، وہ یہاں ادھر ہی سے گزرتے ہیں۔ زبردست، اچھا، بہت اچھی باتیں بتائیں آپ نے ہمیں چارسدہ کے بارے میں، ریئلی فیلنگ گلیڈ ٹو نو اباؤٹ یو، یور کلچر، یور پیپل اینڈ یور ایریا آف ریزیڈنس۔ بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کے بارے میں جان کر، اور آپ کے اس ایریا کے بارے میں جان کر جہاں آپ رہتے ہیں۔ اچھا، اور آپ نے ایم بی اے کیا ہوا ہے، اچھا ایم بی اے کیا ہوا ہے اور آپ ٹیچنگ کر رہے ہیں، پہلے تو بتائیں کہ ایم بی اے کب کیا آپ نے، اور اس کے بعد ٹیچنگ کو کیوں آپ نے چوز کیا ٹیچنگ کرنے کے لیے، اور کوئی پروفیشن کیوں نہیں؟ ایم بی اے اصل میں نے کیا تھا 2005 میں، اور ڈیورنگ مائی ایجوکیشنل لائف میں پڑھاتا تھا، یعنی اسی زمانے سے میں پڑھاتا تھا، میں جب اپنے کلاس میں تھا بی بی اے میں اپنے یعنی کلاس میٹس کو پڑھاتا تھا، پھر میں جب ایم بی اے میں تھا میں ان کو پڑھاتا تھا، تو ٹیچنگ یعنی دیکھیں انسان میں، ہر ایک انسان میں اللہ تعالیٰ نے ایک صلاحیت رکھی ہے، اور میں بھی یعنی اس وقت سے یعنی ٹیچنگ میں دلچسپی تھی میری، یعنی میٹرک میں جب تھا میں پڑھاتا تھا، اچھا، تو اس کے بعد جب میں فارغ ہوا تو ٹیچنگ جی، اصل میں مجھے حالات یعنی اتنے خاص نہیں تھے، ہمارے پیسہ نہیں تھا، تو اس وجہ سے یعنی ٹیچنگ میرے لیے پرائیویٹ یعنی ایک پوسٹ گریجویٹ کالج تھا، وہاں پر ڈائریکٹ میں نے ٹیچنگ سٹارٹ کی، کیونکہ مجھے پرنسپل جانتے تھے اور مجھے کہا کہ آپ آ جاؤ اور ہمارے ساتھ پڑھاؤ وہاں، تو میں نے ماسٹر کو پڑھانا شروع کیا، میں ماسٹر ختم کر چکا تھا اس وقت، اور ماسٹر کی کلاسز میں لیتا تھا وہاں پر، میں گریجویٹس کو پڑھاتا تھا، یعنی بی بی اے بیچلر کلاسز میں پڑھاتا تھا، اور ساتھ انٹر بھی پڑھاتا تھا، تو ٹیچنگ بنیادی طور پہ دیکھیں یعنی میری دلچسپی اس میں تھی، اس وجہ سے ایم بی اے میں یعنی ایم بی اے کرنے کے بعد میں ڈائریکٹ میں ٹیچنگ میں چلا گیا، اور پھر بڑی اچھی اپرچونٹیز ملی ٹیچنگ میں ایز اے ٹرینر، پھر میں نے کام ورلڈ بینک کے ساتھ کیا، یعنی وہ بھی ٹیچنگ تھی، لیکن دیکھیں اب ٹیچنگ میں آپ بہت زیادہ اپرچونٹیز آپ کو مل جاتی ہیں، میں ٹرینر بنا، ان کے ساتھ میں نے ٹریننگ کی، 2 سال میں لگاتار ان کے ساتھ رہا، افغانستان میں ایک پروجیکٹ تھا بائی دا نیم آف نیما، میں نے 2 سال وہاں پر جواسکل یونیورسٹی فن لینڈ کے کورسز میں نے پڑھائے ادھر، اور پھر یعنی مجھے موقع 2-3 یونیورسٹیز میں وہاں پر ملا پڑھانے کا، تو اسی ٹیچنگ نے مجھے یعنی ایک اچھی اپرچونٹی بھی پرووائڈ کی، کمانے کا ایک ذریعہ بنا میرا، تو اس وجہ سے یعنی میں کہتا ہوں کہ بڑا اچھا رہا سیشن، لیکن جی، ایم بی اے کے بعد یعنی آپ جس طرح آپ کہتے ہیں کہ آپ نے کوئی اور جاب وغیرہ کیوں نہیں کی، پھر میں نے خود اپنا کاروبار شروع کیا پاکستان میں، جب میں آیا وہاں سے 5 سال بعد، تو پھر اپنا کاروبار شروع کیا۔
अच्छा, जी ज़बरदस्त। अच्छा, آپ کی باتوں سے یہ فیل ہوتا ہے کہ آپ نے اچھا آپ کا ایکسپیرئنس ہے، مطلب کہ آپ نے میٹرک کے بعد ہی مطلب کہ میٹرک میں ہی پڑھانا اسٹارٹ کیا، آپ کا ایک اچھا ایکسپیرئنس ہو گیا ہوگا اپنی لائف میں، ٹیچنگ بھی کی ہے، ٹرینر ایز اے ٹرینر بھی ورک کیا ہے آپ نے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس ٹیچنگ کریئر کو کے بارے میں، آپ کے کیا خیالات ہیں، اور ہمارے جو ٹیچرس ہیں پاکستان میں جو ورک کر رہے ہیں، ٹیچنگ کر رہے ہیں، ان کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں، اور کیا یہ ٹیچنگ ایک اچھا پروفیشن ہے یا اچھا پروفیشن ہو سکتا ہے، اور آپ کے خیال میں ٹیچرز کو وہ ویلیو دی جا رہی ہے پاکستان میں، آپ کے میں خیالات؟ کہتا ہوں کہ دیکھیں، میں کہتا ہوں کہ ٹیچنگ ایک بہترین پروفیشن ہے. ویلیو آپ اچھا، اپنی خود بناتے ہیں. اگر آپ خود اچھے ہیں آپ کی ویلیو بنے گی، اگر آپ خود اچھے نہیں ہیں تو ویلیو کیسے بنے گی پھر؟ اب دیکھیں بہت سارے لوگ پڑھاتے ہیں. اب ایک کالج میں مثال کے طور پر 10 ٹیچر پڑھاتے ہیں، 10 میں 5 یعنی اسٹوڈنٹس ان کو لائک کرتے ہیں کسی وجہ سے، اور 5 کو وہ چیز نہیں ملتی، تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا کہ 5 کیوں یعنی لوگ پسند کرتے ہیں اور 5 کو پسند نہیں کرتے. تو ویلیو آپ خود اپنی بناتے ہیں. ہاں، پاکستان میں اب ٹیچنگ یعنی کہ ایک رسپیکٹ ہے ابھی ابھی، پہلے یعنی رسپیکٹ نہیں تھا، لیکن میں کہتا ہوں کہ ابھی لوگ رسپیکٹ دے رہے ہیں، لوگ بھی دیتے ہیں، اور گورنمنٹ بھی جو پے کی شکل میں ہے یعنی پیسے دیتے ہیں، کمائی بھی ہے اس میں. آپ یعنی دیکھیں اپنا ایک ادارہ بھی آپ شروع کر سکتے ہیں. میں کہتا ہوں لوگوں کو، جو اچھے لوگ ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہاں ہم کچھ نہ کچھ جانتے ہیں اور ڈیلیور بھی کر سکتے ہیں، تو خود کیوں نہ اپنا ایک ادارہ بنانا یعنی بنائے، وہ بنا سکتے ہیں. ایک اچھا پیشہ ہے. رائٹ. اچھا، بہترین آپ نے بات کی کہ لوگ خود پڑھا سکتے ہیں، اپنا ادارہ بھی کھول سکتے ہیں. نو ڈاؤٹ کہ اپرچونیٹیز بہت ہیں، اگر ٹیچنگ کریئر میں اگر کوئی جانا چاہ رہا ہے تو ایز اے ٹیچر، ایز اے ٹرینر بھی کام کر سکتا ہے، پروفیشنل لیول پہ بہت آگے تک جا سکتا ہے، ایڈمنسٹریشن بھی آ جاتی ہے اس میں. اچھا، آپ نے MBA کیا ہے، آپ کہ کون سے سبجیکٹ پڑھاتے ہیں؟ کسی پرائیویٹ اسکول کالجز میں پڑھاتے ہیں یا یونیورسٹی لیول؟ ابھی جو کرنٹلی آپ ایز اے ٹرینر ورک کر رہے ہیں، ایز اے ٹیچر، اور کیا سبجیکٹ کون سا پڑھاتے ہیں آپ؟ سبجیکٹ یونیورسٹی لیول پہ میں اپنے پڑھاتا تھا. بنیادی طور پہ MBA میں بزنس مینجمنٹ، مارکیٹنگ مینجمنٹ، ریٹیل مینجمنٹ، اس کے علاوہ HR مینجمنٹ، یعنی یہ سبجیکٹ میں پڑھاتا تھا. اور کالج میں انٹر لیول پہ سیلز مارکیٹنگ اور اس کے علاوہ کامرس، یہ میں پڑھاتا تھا. اور کالج لیول پہ میں نے بزنس انگلش پڑھایا، انگلش بھی پڑھاتا ہوں انٹر لیول کو، یعنی FSC لیول اور FA لیول کو. اور اس کے علاوہ جو اسکول کے جو چھوٹے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اکثر، یعنی آج کل میرا ایک دوست ہے، وہ اس نے مجھے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمارے بچوں کو پڑھائیں، تو ان کی ریکویسٹ پر میں بچوں کو بھی پڑھا، یعنی چھوٹوں کو بھی میں پڑھاتا ہوں. میں اصل میں اس میں کوئی آر محسوس نہیں کرتا، نہ میں یعنی اپنے آپ کو ڈیویلیو سمجھتا ہوں کہ میں چھوٹوں کو پڑھاتا ہوں یا بڑوں کو پڑھاتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ بچوں کو بناؤ، اور آپ کے پاس جو علم ہے نا وہ آپ ڈیلیور کریں ان کو. تو میرے خیال میں یہ ایک بہترین کام ہے، ہونا چاہیے. ماشاء اللہ. اچھا، آپ ایز اے گورنمنٹ جاب ہے آپ نے لی ہوئی ہے یا پرائیویٹ پڑھا رہے ہیں اداروں میں؟ یار میں دیکھو گورنمنٹ جاب کو میں نے بالکل زندگی میں اپلائی نہیں کیا. اس کی وجہ ہے، اچھا جی، وجہ کیا یہ وجہ تھی ہے اس کہ کی؟ میرے والد صاحب گورنمنٹ جاب میں تھے، اور میں ان کو اکثر دیکھتا تھا، ان کی زندگی کو میں دیکھتا تھا. حالانکہ یعنی ان کا اپنا ایک کوٹا بھی تھا گورنمنٹ جاب میں. وابڈا میں آپ یعنی جن کا والد ہو تو ان کا ایک اپنا کوٹا ہوتا ہے، سن کوٹا. جی، تو صحیح. اس کوٹے کی بنیاد پر بندہ جا سکتا ہے. اور جب آپ کا لیول ایجوکیشن لیول اچھا ہو تو آپ ایزیلی یعنی یو کین گیٹ یعنی گڈ اسکل دیئر. 17 18 میں رائٹ. آپ جلدی جا سکتے ہیں. میں نہیں ٹھیک. گیا کیونکہ وہاں پر جو رشوت کا بازار گرم تھا، اس کے علاوہ جو یعنی استحصال تھا لوگوں کا، اور ایون امپلائیز کی زندگی کچھ عجیب سی زندگی تھی.
گورنمنٹ جاب میں جتنے بھی لوگ میں نے یعنی اسٹڈی کیے تو میں نے کسی کی زندگی کو اچھا نہیں پایا اس وقت کی بات کر. ہو سکتا ہے میرے لیے یہ ہے, شاید کسی اور کے لیے یعنی وہ ڈفرینٹ ہو, تو اس وجہ سے میں نہیں گیا گورنمنٹ جاب کی طرف. اچھا چلو ہر سب کی اپنی پرائرٹیز ہوتی ہیں. آپ نے گورنمنٹ کو پرائرٹیز نہیں کیا, اپنا پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں پڑھاتے رہے, تو آپ نے کیا ڈفرنس پایا؟ مطلب کہ آپ نے گورنمنٹ جابس میں رشوت تھی, کرپشن تھی اور بہت سی چیزیں تھیں, تو کیا آپ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں پڑھاتے ہیں اس سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ اور آپ کیا ہمارے یوتھ کو یہ ریکمینڈ کریں گے کہ وہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس جوائن کریں, یا ان کی پے اسکیلنگ اچھی ہے, ان کی ویلیو ان کو دی جا رہی ہے؟ ہمارے جو بھی پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس ہیں, کیا ہمیں جانا چاہیے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس میں؟ میں کہتا ہوں کہ دیکھیں یعنی اسٹارٹ لینا چاہیے کم از کم, باقی اللہ دیتا ہے. یعنی آپ مثال کے طور پہ آپ کو اگر ایک اپرچونٹی ملتی ہے پرائیویٹ ادارے میں, پے بے شک کچھ نہ ہو لیکن کم از کم ایکسپیرینس آپ کا ہو جاتا ہے. پھر ایکسپیرینس جب آپ حاصل کرتے ہیں اس کے بعد آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں, آپ اپنی ویلیو خود بناتے ہیں. آپ اپنی سکلز کو بڑھاؤ, اپنی سکلز کو آپ انکریز کریں, پرائیویٹ ادارے میں آپ جاب شروع کریں اور اس کے بعد سوئچ کریں اچھی جابز میں. اگر پرائیویٹ ادارے میں اچھی جاب مل جائے آپ اس کی طرف جائیں, گورنمنٹ میں آپ کو مل جائے آپ اس کی طرف جائیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ کم از کم سٹارٹ لینا چاہیے. آج کل پاکستان میں جو پرائیویٹ ادارے ہیں اتنی اچھی پے نہیں دیتے, پرائیویٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی بات کرتا ہوں, لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ دیتے ہیں. آپ کا جیب کا خرچہ آپ کا نکل جاتا ہے. اور آج کل جو ایک اور لعنت ہے, جو آپ یعنی اپلائی کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ آپ 500 بھرو, 1000 بھرو, 1500 بھرو, یہ بھی ایک لعنت ہے. تو یعنی ان چیزوں کو مینج کرنے کے لیے داور کلو کا آپ کم از کم یعنی سٹارٹ کم از کم لینا چاہیے. چلو یہ بات بہت اچھی کی آپ نے. ایٹ لیسٹ ہمیں اسٹارٹ لینا چاہیے. پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس بھی جب ہم پڑھائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کچھ ایکسپیرینس ہوگا, کچھ سیکھیں گے ہم, کچھ نالج ہوگی, تو اس نالج اینڈ ایکسپیرینس کے کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے ہم ڈیسائیڈ کر سکیں گے کہ ہمیں کس سائڈ پر جانا چاہیے اور کہاں جانا چاہیے, پرائیویٹ یا گورنمنٹ. مطلب کہ we would be in a position to decide about future goal or profession thing. So right, آپ نے بہت اچھی بات کی. اس کے علاوہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, اس ٹیچنگ کے علاوہ آپ کی کیا مصروفیت ہے؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ کوئی بزنس ہے, انٹرنیٹ ہے ادھر آپ کے لائک ایریا میں, یا نیٹ پھر پر آپ کی کیا مصروفیت ہے؟ جی اس کے علاوہ یعنی میں شکر الحمدللہ میں مسجد کو ٹائم دیتا ہوں, ماشاءاللہ. تبلیغ کے ساتھ میں لگا ہوں. اس کے علاوہ جماعت اسلامی کا رکن بھی ہوں, پولیٹیکل یعنی پارٹی ہے میری وہ ہے. اس کے علاوہ گھر پہ یعنی بچوں کو ٹائم دیتا ہوں, ساتھ ساتھ نیٹ میں لازمی استعمال کرتا ہوں رات کو, اور اسپیشلی رات کو جب آتا ہوں گھنٹہ 2 گھنٹے لگاتا ہوں. اور میں صبح آج کل یعنی صبح ٹائم ہے میرے پاس, میں جب نماز پڑھتا ہوں صبح کی, اس کے بعد 1 آدھ گھنٹہ کیا, اس کے بعد بچوں کو اسکول لے جاتا ہوں, اور پھر تقریباً کوئی 2-3 گھنٹے بیٹھتا ہوں. یعنی آج کل حالات بھی تھوڑے سے یعنی اچھے نہیں ہیں کووڈ کی وجہ سے, کرونا کی وجہ سے. 1-2 میرے کاروبار بھی تھے, یعنی میں وہ بھی رن کرتا تھا, وہ میرے تھوڑے سے خراب ہو گئے. کرونا نے میرے یعنی 2 کاروبار ختم کیے ہیں. ایک کالج تھا پرائیویٹ میرا, میں وہ چلاتا تھا, اور اس کے علاوہ ایک بزنس تھا اسلام آباد میں, دکان, ایک شاپ تھی میری ہول سیل کی. لوگ یعنی بندوں کو میں نے بٹھایا تھا وہاں پر, وہ بھی تقریباً ختم ہو گیا اس کرونا نے, یعنی ہمیں بھی مواد دی ہے. اچھا چلو, نقصان ہو گیا آپ کا, تو نو ایشو. یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں, اپس اینڈ ڈاؤنس ہر انسان کی لائف میں ہوتی ہیں. اینڈ چلو اچھا ہے, ایٹ لیسٹ آپ ٹیچنگ کر رہے ہیں, آپ کا ایکسپیرینس ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ آپ کو اتنا ایشوز ہوئے ہوں گے. ظاہر سی بات ہے نقصان ہو جاتا ہے, لیکن
बंदा अगर कोई करने वाला हो तो आगे निकल जाता है, कर जाता है। अच्छा, और आपने टीचिंग भी की है, आप पाकिस्तान का जो एजुकेशन सिस्टम है उसको किस तरह से देखते हैं? हमारी एजुकेशन सिस्टम, बहुत से लोग ऐसे समझते हैं कि पाकिस्तान का जो एजुकेशन सिस्टम है इतना ख़राब हो चुका है कि कुछ लोग समझते हैं कि हमें तो तालीम हासिल करनी ही नहीं चाहिए, हम बच्चों को स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी में ना छोड़, बल्कि उनको कुछ स्किल सिखाएं, तो क्या स्किल सीखेंगे तो वो अर्निंग कर सकेंगे। जबकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि नहीं, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है और आप डिग्रीज भी हासिल करें, चाहे स्किल सीखें, लेकिन डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए, तालीम हासिल करें। और अ, अच्छी चलो नहीं है एजुकेशन मानते हैं, लेकिन फिर भी हमें तालीम हासिल करनी चाहिए। आप क्या समझते हैं, हमारे एजुकेशन सिस्टम किस तरह से है या इसको किस तरह से होना चाहिए? अ, आपके क्या ख्याल आते हैं पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम के बारे में? पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम वाकई इतना अच्छा नहीं है। और एक तो यहाँ पर मसला ये है कि डिग्रीज दी जाती है, सिर्फ डिप्लोमाज, डिग्रीज बांट दी जाती है, यानी बांटते हैं वो लोग। डिग्री हासिल करते हैं और डिग्री हाथ में होती है मास्टर की, डिफिनीशन के अलावा कुछ नहीं समझते। सिर्फ डिफिनीशन समझ आती है उनको, मिसाल के तौर पे यानी मैनेजमेंट, व्हाट इज मैनेजमेंट, हाँ वो डिफाइन करते हैं। लेकिन अगर उनको आप कहें कि प्रैक्टिकल आप बताएं जरा कि मैनेजमेंट कैसे करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, फिर उनको नहीं पता होता। तो मैं कहता हूं कि इदारों में कम से कम यानी आखिरी जो 4 साल होते हैं आखिरी यूनिवर्सिटी में, वहां पर प्रैक्टिकल तालीम देना चाहिए और स्किल सिखानी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर एक बंदा मैनेजमेंट की तालीम हासिल कर रहा है तो उनको प्रैक्टिकल मैनेजमेंट आनी चाहिए। मार्केटिंग की तालीम अगर वो हासिल करता है, उनको प्रैक्टिकल आनी चाहिए। इसके अलावा साथ साथ जो यानी हर फील्ड के रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर वगैरह है वो कम से कम पढ़ानी चाहिए उनको। जो टेक्निकल चीजें हैं, मिसाल के तौर पर एक बंदा कंप्यूटर साइंस की तालीम हासिल करता है तो वहां पर प्रैक्टिकल चीजें उनसे करानी चाहिए 4 साल, यानी हर साल कम से कम 2 महीने उनको भेजना चाहिए किसी इदारे में कि वो वहां पर बैठे और वो चीजों को हासिल करे, और उनका असाइनमेंट या जो भी हो वो प्रैक्टिकल होना चाहिए। तो मैं कहता हूं कि प्रैक्टिकल यानी थ्योरेटिकल चीजों से निकलना पड़ेगा और प्रैक्टिकल में जाना पड़ेगा। अच्छा, बहुत अच्छी बात की आपने कि हमें प्रैक्टिकली इस चीज़ को लेकर जाना चाहिए। जस्ट सिर्फ डिग्रीज एंड सर्टिफिकेट्स के अलावा हमें नॉलेज और प्रैक्टिकली उस चीज़ को करने की सलाहियत होनी चाहिए। अच्छा, तो हमारा एजुकेशन सिस्टम तो जैसे आपने बात की तो ये प्रैक्टिकल तालीम नहीं दे रहा। आपने कहा कि आपने भी एक कॉलेज रन किया है, आप करते थे, मतलब कि आपका अपना ही एक इदारा था। तो आपने क्या वो चीज़ें इम्प्लीमेंट की, आपने कोशिश की कि अपने बच्चों को जो है, जो भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं उनको प्रैक्टिकली तालीम दिलाने की कोशिश की? आपने कोई प्रैक्टिकली क्या किया उनके बारे में, या फिर आपने क्या कोशिशें की? एटलीस्ट आपने कुछ पहले किया होगा अपने बच्चों के लिए। मेरा असल में स्कूल था और कॉलेज भी था। मैं यानी कॉलेज लेवल पर प्रैक्टिकल जो आप करते हैं वो तो लैब की हद तक करते हैं कि लैब में आप उनसे चीजें कराते हैं। लैब में तो जी। हमने बहुत सारी चीजें कराई उनसे, प्रोजेक्ट हम देते थे उनको कि प्रोजेक्ट बनाए। इसके अलावा छोटे बच्चों के लिए हम यानी साइंस एग्जीबिशन वगैरह रखते थे। और वहां पर जहां पर मेरा इदारा था वहां पर एक बेहतरीन इंजीनियरिंग के हवाले से एक हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, गुलाम ईसा खान इंस्टीट्यूट इंजीनियरिंग, टोपी सवाबी में। तो हम बच्चों को विजिट कराते थे वहाँ के लैब्स के। बड़े बड़े लैब्स बने हैं, सिविल, मैकेनिकल, इसके अलावा केमिकल और एरोनॉटिकल। वहाँ पर जो चीज़ें बनी हैं, वहाँ पर बायोडीजल बनता है, वो यानी चीज़ें हमने उनको उनसे यानी कम से कम विजिट कराई। कंप्यूटर बड़े अच्छे लैब्स हैं उनके, और वहाँ के टीचर से हमने उनको प्रेजेंटेशन यानी दी कि आप सुने जरा इनको। और वहाँ के स्टूडेंट्स को मैंने बुलाया अपने इदारे में कि आप यहाँ इनके साथ बैठे, जो इंजीनियर्स बनते जा रहे थे,
बने जा रहे थे, तो उनसे हमने बहुत सारी चीजें कराई अपने इदारे में। तो ये कुछ यानी अपने अपनी हद तक जो कम वसाइल थे हमारे, उसमें हमने बहुत सारी चीजें की। राइट, बहुत अच्छी बात है, आपने एटलीस्ट ट्राई की, कोशिश की कि अपने बच्चों को कोई प्रैक्टिकली काम सिखाया जाए, आपने कोशिशें की बहुत। लाजमन उन बच्चों ने कुछ ना कुछ तो सीखा होगा, जाहिर सी बात है, प्रैक्टिकल काम किया तो थियोरेटिकली से आप वो प्रैक्टिकली चीज़ों पर आ गए तो कुछ ना कुछ सीखा होगा, उन्होंने गेन किया होगा। उम्मीद करते हैं कि और भी ऐसे टीचर्स कोशिश करेंगे, प्रैक्टिकल तालीम को दिलाने की कोशिश करेंगे ताकि एजुकेशन सिस्टम और अच्छा हो सके। अच्छा, आपके ख्याल में हमारे जो टीचर्स हैं, हमारे जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, जाहिर सी बात है हमें कुछ ऐसे लोग भी सुन रहे होंगे जो खुद एक टीचर्स हैं, ऐसे भी होंगे जाहिर सी बात है जो स्कूल कॉलेज रन करते होंगे, हमें सुनने वाले कुछ ऐसे भी होंगे जिनका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एजुकेशन टीचिंग या हमारे एजुकेशन सिस्टम से ताल्लुक है। तो आप क्या समझते हैं, हमारे पेरेंट्स, हमारे टीचर्स, हमारे स्टूडेंट्स या हमारी जो यूथ है उनको क्या रोल प्ले करना चाहिए? क्योंकि गवर्नमेंट तो चलो ठीक है, हम ब्लेम करते हैं कि नहीं कर रही, लेकिन हम खुद क्या कर रहे हैं या हमें अपना कौन सा रोल प्ले करना चाहिए जिससे कि हमारा एजुकेशन सिस्टम में बेहतरी आ सके? एज ए यूथ, एज पाकिस्तान के सिटीजन्स जो हैं उनको क्या करना चाहिए? असल में बेहतरी की गुंजाइश तो बहुत ज्यादा है पाकिस्तान में। हमारे वालिदैन असल यानी जो जो ट्रायंगल का एक हिस्सा है, यानी ट्रायंगल मैं इसको कहता हूँ सक्सेस ट्रायंगल स्टूडेंट्स के लिए, कि एक इदारा होता है, एक स्टूडेंट और वालिदैन। अब इदारा, स्कूल और वालिदैन, अब देखें ये एक ट्रायंगल जब बनेगा, सक्सेस बच्चे की लाजमी है। अब मिसाल के तौर पे यानी इस ट्रायंगल में जो एंगल है वालिदैन का, अगर ये एंगल कट जाए तो ट्रायंगल आपका पूरा नहीं होता। अब वालिदैन एक बेहतरीन किरदार अदा कर सकते हैं बच्चे की कामयाबी के लिए। अब बच्चों को एक यानी नमाज का पाबंद बनाना, इस्लामिक माइंड उनको देना। देखिए इस्लामिक माइंड की कमी भी है ना। अब बच्चे यानी कुछ हाथ जो जो पढ़ते हैं इदारों में, माइंड उनका इस्लामिक नहीं होता, वो गलत चीजों की तरफ चले जाते हैं। तो उनको कम से कम इन चीजों यानी कम से कम उनके माइंड्स को इस्लामिक बनाना होगा कि वो गलत चीजों की तरफ ना जाए, यानी अच्छे और बुरे में तमीज कर सके। इस्लाम क्या है, अच्छे और बुरे की तमीज सिखाता है बंदे को कि ये सही रास्ता है और ये गलत रास्ता है, और ये वालिदैन कर सकते हैं। वालिदैन बच्चों पे नजर रखें घर में, और इवन स्कूल में जाएं, अपने यानी उनके असातिज़ा से मिले, इदारे के सरबराह से मिले। अच्छा, इसके अलावा स्कूल स्कूल जो दूसरा एंगल है ना बच्चे के लिए, बच्चे की कामयाबी के लिए स्कूल को फोकस करना चाहिए, वहां के मैनेजमेंट को फोकस करना चाहिए, उनको यानी कम से कम कांटेक्ट में होना चाहिए वालिदैन के साथ। अच्छा, फिर बच्चा ये एक एंगल है, इदारा एक एंगल का हिस्सा है। तो जब तक ये चीजें हमारी बनेगी तो इंशाल्लाह बच्चे की कामयाबी वो 100% है। और अगर इस एंगल में एक भी एंगल नहीं होगा तो बच्चा फिर कामयाब नहीं हो सकता। अच्छा, बहुत अच्छी बात की आपने। एक ट्रायंगल है, जाहिर सी बात है, हमारे टीचर्स, पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स तीनों को ये तीनों जो पार्टीज हैं इनको अपना रोल प्ले करना चाहिए इस चीज के बारे में। अच्छा, आप मीडिया के बारे में क्या कहेंगे? क्या मीडिया का भी इसमें कोई रोल है, वो अपना रोल प्ले कर सकती है एजुकेशन सिस्टम में इसको बेहतर बनाने के लिए? आजकल तो मीडिया है ना, मीडिया तो अगर चाहे बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। मीडिया देखें, अब लोग फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, सोशल मीडिया है, लोग टेलीविजन देखते हैं, और बहुत सारे लोग देखते हैं। हर एक बंदे की जेब में मोबाइल है, ये टीवी भी है, ये मोबाइल भी है, ये हर एक चीज है। अब देखें, अगर मीडिया पर हम यानी लोगों को अवेयर करें तो इससे तो बड़ा कोई रोल हो ही नहीं सकता। मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है आजकल, और मुस्बत किरदार होना चाहिए मीडिया का। असल में जो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में मीडिया, हमारी मीडिया का किरदार है वो है नेगेटिव। वो अगर गवर्नमेंट को डिस्कस करते हैं तो उनकी नेगेटिविटी डिस्कस करते हैं, उनकी पॉजिटिव चीजों को डिस्कस नहीं करते। दूसरी बात ये कि उनको
صرف کرٹیسائز کرتے ہیں, سجیشن وغیرہ نہیں دیتے. میں کہتا ہوں کہ سجیشن دینی چاہیے, کرٹیسائز کریں, لیکن ساتھ ساتھ آپ سلوشن بھی دکھائیں, ان کو سلوشن دو کہ وہ یعنی ان چیزوں کی طرف آئیں. بہت اچھی بات کی آپ نے. ہمیں ان تین پارٹیز کے علاوہ ٹیچرز, اسٹوڈنٹس اینڈ پیرنٹس کے علاوہ میڈیا کا بھی بہت بڑا رول ہے اس میں. اگر میڈیا چاہے تو اپنا پازیٹیو رول پلے کر کے ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے ایک بڑا کردار ادا کر سکتی ہے. اچھا, بہت اچھا, ہمارا ابھی ٹائم ہو گیا ہے. آپ کے ساتھ یہ انٹرویو بہت اچھا رہا. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا, اینڈ آئی ہوپ کہ ہمارے جو لسنرس ہیں, جو بھی ہمارے ویورس ہیں, دیکھ رہے ہیں, ان کو بھی کچھ نہ کچھ آپ کی لائف اینڈ آپ کے آئیڈیاز سے ان کو سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملا ہوگا. اچھا, ایک لاسٹ ون, ایک سینٹینس میں آپ اگر میسج دینا چاہیں ہماری یوتھ کو, پاکستان کی سٹیزنز کو, جسٹ ان ون لائن, ون سینٹینس. یوتھ کو میسج یہ ہے کہ وہ کام پہ یعنی فوکس کریں, اور اپنی نمازوں کا خیال رکھیں, اور اپنے والدین کی عزت کریں, اور اپنے اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کریں. اللہ کو خوش کریں گے کام بنے گا, اللہ کو ناراض کریں گے کام نہیں بنے گا. یہ جو آج کل کرونا ہے نا, یہ بنیادی طور پر اللہ ناراض ہے ہم سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو وہ ایسی بیماریاں مسلط کرے گا تم پہ کہ تم نے نام بھی نہیں سنا ہوگا. تو دیکھیں یہ جو بیماری ہے نا, نام سنا تھا کسی نے؟ نہیں سنا تھا. تو ہمیں اللہ کو خوش کرنا چاہیے, اس کے علاوہ میں اور کیا کہوں. رائٹ, بہت اچھی بات کی آپ نے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, اینڈ آپ نے وقت دیا ہمیں ویورس کو کچھ اپنے آئیڈیاز شیئر کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. ابھی ہم اینڈ تھینک یو کرتے ہیں. ویری مچ. تھینک یو تھینک یو, زین تھینکس العابدین. ا لاٹ. تھینک یو.